آزادی کے جشن کو منانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اور ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اس ملک کے قیام کے لیے بے شمار قربانیاں دی، اپنا تن من دھن قربان کر دیا اور جن کی کاوشوں سے آج ہم آزادی کی فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ لیکن آج کا یہ دن تجدید عہد کا دن ہے، ہم میں سے ہر شخص کو یہ عہد کرنا ہوگا کہ اپنے آنے والی زندگی میں ہم اس ملک کی بہتری کے لیے، اس ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے جہاں تک ہو سکے اپنا حصہ ڈالیں گے، اپنی کاوش کریں گے اور اس ملک کی ترقی میں انشاءاللہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بہت تھوڑے عرصے میں یہ ملک دنیا کی ترقی یافتہ قوموں میں شامل ہوگا۔ میرے بھائیو، خانقاہ ڈوگرہ کے غیور باشندوں، بلدیاتی الیکشن سے پہلے ہم اور ہمارا خاندان اور ہمارے رہنما آپ کے پاس آئے تھے۔ ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ ہم پر اپنے اعتماد کا اظہار کریں، انشاءاللہ آپ ہمیں پہلے لوگوں سے مختلف پائیں گے، آپ ہمیں ایسا پائیں گے کہ ہم اس شہر کی تقدیر کو بدل دیں گے۔ ابھی اقتدار ہمارے ہاتھوں میں نہیں آیا، ابھی شہر کی چیئرمینی کا فیصلہ ہونا بکایا ہے اور آپ دیکھ رہے ہو کہ خانقاہ ڈوگرہ کے گلی کوچوں میں، خانقاہ ڈوگرہ کے بازاروں میں تعمیر و ترقی کا ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے۔ خانقاہ ڈوگرہ کے بازاروں میں ٹف ٹائلیں لگ رہی ہیں، سیوریج کا ایک عظیم الشان منصوبہ پایا تکمیل تک پہنچنے کو ہے، خانقاہ ڈوگرہ کی گلیوں میں گیس کا جال بچھایا جا چکا ہے اور ان قریب ان گلیوں میں پی سی کا کام بھی مکمل ہو جائے گا اور آپ دیکھیں گے کہ خانقاہ ڈوگرہ ایک بہت ہی ترقی یافتہ شہر کی شکل اختیار کر جائے گا۔ میرے بھائیوں، کچھ لوگ ہیں جو اس شہر کی تعمیر و ترقی کے دشمن ہیں، جو نہیں چاہتے کہ یہ شہر ترقی کرے، اس شہر میں ترقیاتی منصوبے آئیں۔ کل ان لوگوں نے بلدیاتی الیکشن میں ہمارا سامنا کیا اور ہم نے اس جیلی ڈگری والے ایم پی اے کو اس طرح دھول چاٹنے پر مجبور کیا کہ اس کو یہاں سے مڑ بلوچا تک کوئی جائے پناہ نہیں ملی، اور وہ شخص ایک بار پھر محلاتی سازشوں کے ذریعے، گٹھ جوڑ کے ذریعے، خفیہ سازشوں کے ذریعے اس شہر پر اقتدار پر قبضہ کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے جال بچھا رہا ہے۔ کبھی کسی کے دروازے پہ بھیک مانگتا ہے، میں اسے بتا دوں یہ خدا کی مخلوق کا فیصلہ ہے، یہ خانقاہ ڈوگرہ کے غیور باشندوں کا فیصلہ ہے۔ تم کسی بھی محلاتی سازش کے ذریعے خدا کی مخلوق کے فیصلے کو بدل نہیں سکتے۔ اقتدار کا تاج انشاءاللہ میاں بابر کے سر پر سجے گا، اس شخص کے سر پر سجے گا جس شخص کے سر پر اس خانقاہ ڈوگرہ کے غیور باشندوں نے وہ تاج رکھا ہے۔ تم کیسے اس کو چھین سکتے ہو؟ تم تو اپنی خیر مناؤ، تمہارا تو اپنا پاؤں زمین پہ نہیں ٹک رہا، تم تو خود سپریم کورٹ کے سٹے آرڈر کی پیداوار ہو۔ جس دن سپریم کورٹ میں ہیرنگ ہو گئی تم تو ممبر اسمبلی ہی نہیں رہو گے، تم خانقاہ ڈوگرہ کی تقدیر کا فیصلہ کیسے کرو گے؟ میرے بھائیوں، ستمبر کا مہینہ بہت اہم ہے، ستمبر کے مہینے میں آپ کے شہر کے چیئرمین کا الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ اسی اتحاد کے ساتھ، اسی قوت کے ساتھ، اسی طرح کندھے سے کندھا ملا کے ہم اپنے شہر کے لیڈر کا انتخاب کریں گے اور انشاءاللہ خانقاہ ڈوگرہ کے باشندے یہ دیکھیں گے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ ایک درست فیصلہ ہے اور صرف اسی فیصلے سے ہی خانقاہ ڈوگرہ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔